السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا دوست، آپ کا بھائی فدا حسین قاسمی۔ آج کے ویڈیو میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو 99 خوبصورت نام ہیں، ان ناموں میں سے 20 نام کا انتخاب کر کے اس کے معنی اور مطلب بتائے جائیں گے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ پوری ویڈیو کو دیکھیں اور تمام ناموں کو سماعت کریں اور ان کے معنی مطلب کو بھی ضرور سمجھیں۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ نمبر 1، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے معنی ہیں جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے، اور یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد اگر سب سے زیادہ کسی ذات کی تعریف کی گئی ہے تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ نمبر 2، احمد، احمد کے معنی آتے ہیں سب سے زیادہ تعریف کرنے والا، یہ بات بھی بالکل حقیقت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے زیادہ کسی نے اگر تعریف بیان کی ہے، کسی نے بڑائی بیان کی ہے، تو وہ ذات بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ نمبر 3، قاسم، قاسم کا معنی آتے ہیں بانٹنے والا، تقسیم کرنے والا، ڈسٹریبیوٹ کرنے والا۔ نمبر 4، شاہد، گواہ، دیکھنے والا۔ نمبر 5، حبیب یعنی دوست، فرینڈ۔ نمبر 6، مصطفیٰ، اس کے معنی آتے ہیں چنا ہوا، منتخب کیا ہوا، سلیکٹڈ۔ نمبر 7، عادل، انصاف کرنے والا، عادل کرنے والا۔ نمبر 8، برہان یعنی اس کے معنی آتے ہیں حجت، دلیل، پروف۔ نمبر 9، مزمل یعنی کملی والا، کپڑوں میں لپٹنے والا۔ نمبر 10، مدثر، چادر اوڑھنے والا۔ نمبر 11، طاہر، پاک کرنے والا۔ نمبر 12، صادق یعنی سچا۔ نمبر 13، ناطق، بولنے والا۔ نمبر 14، طیب یعنی پاک، پاکیزہ۔ نمبر 15، جواد، سخی، سخاوت کرنے والا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا۔ نمبر 16، عالم، جاننے والا، علم والا۔ نمبر 17، فصیح، عمدہ بیان کرنے والا، بہترین تقریر کرنے والا۔ نمبر 18، فاتح، کھولنے والا، جیتنے والا، فتح کرنے والا۔ نمبر 19، سراج، اس کے معنی آتے ہیں چراغ، روشنی۔ نمبر 20، امین یعنی امانت دار۔ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو 99 نام ہیں، ان ناموں میں سے 20 نام کو منتخب کر کے اس کے معنی آپ کے سامنے پیش کیے گئے ہیں۔ امید ہے آپ حضرات کو بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ اپنے بچوں کا نام رکھنا چاہتے ہیں تو ان میں سے کوئی سبھی نام رکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارے اور بہت ہی اچھے نام ہیں، اور انشاءاللہ ان ناموں کے اثرات بھی اچھے ہوں گے، اور جب جس نام کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو جائے تو اس نام کے پھر کیا کہنے ہیں۔ انشاءاللہ اس کے اثرات بھی اس نام کے اوپر، اس بچے کے اوپر ضرور پڑیں گے انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ انبیاء کرام کے، صحابہ کرام کے، تابعین کے، تبع تابعین کے، صحابیات کے جو خوبصورت خوبصورت اور اچھے اچھے نام ہیں، ان کے معنی اور مطلب آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کیے جائیں گے۔ آپ حضرات چینل کے ساتھ بنے رہیں اور ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔